मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यस्सु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत योएल नबी की किताब दूसरा बाब 12 से 18 आयत। अपने दिलों को चाक करो, ना कि अपने कपड़ों को। खुदा बाप, बेटे और रुल कुद्दस के नाम से आमीन। अब भी खुदावंद का फरमान है, रोज़ा रख कर गिरिया वज़ोरी करते हुए अपने सारे दिल से मेरी तरफ रुजू लाओ। अपने कपड़ों को नहीं बल्कि अपने दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जो हो, क्योंकि वो रहीम और मेहरबान है। वो तवील सब्र और नहायत शफीक है। आफत नाज़िल करने से पछताने पर आमादा है। कौन जानता है कि शायद वो एक बार फिर पछताए और बरकत बाकी छोड़े। जो खुदावन तुम्हारे खुदा के लिए नज़र और तपावन हो। सयोन में नरसिंगा फूंको, रोज़े का ऐलान करो, मुक़द्दस महफ़ल फराम करो। लोगों को जमा करो, जमायत को मुक़द्दस करो। बुज़ुर्गों को जमा करो, बच्चों और शीरखोर को इकट्ठा करो। दुल्हा अपने कमरे से और दुल्हन अपने खिलवत खाने से बाहर निकल आए। ड्यूटी में और मज़बा के दरमियान काहिन यानी खुदावंद के खादम मातम करें और कहें, ऐ खुदावंद अपनी उम्मत पर रहम कर और अपनी मिरास की तौहीन ना होने दे कि कौमें उन पर हुकूमत करें। उम्मतों में क्यों कहा जाए कि उनका खुदा कहाँ है। यूँ खुदावंद को अपने मुल्क के लिए गैरत आई और वो अपनी उम्मत पर रहम करता है। पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा ज़बूर 50, तीसरी आयत से छठी, 12 से 14 और 17 आयत तक। जमाती जवाब। ऐ खुदा हम पर रहम कर, क्योंकि हम गुनाहगार हैं। ऐ खुदा अपनी रहम दिली के मुताबिक मुझ पर रहम कर और अपनी रहमतों की कसरत के मुताबिक मेरे गुनाह मिटा दे। मेरी बदी को अच्छी तरह से मुझसे धो डाल और मेरी ख़ता से मुझे पाक कर। जमाती जवाब। ऐ खुदा हम पर रहम कर, क्योंकि हम गुनाहगार हैं। क्योंकि मैं अपनी नाराज़गी से वाकिफ़ हूँ और मेरा गुनाह हर वक्त मेरे पेशे निगाह है। मैंने सिर्फ़ तेरा ही गुनाह किया है और मुझसे वो काम हुआ है जो तेरी नज़र में बुरा है। जमाती जवाब। ऐ खुदा हम पर रहम कर, क्योंकि हम गुनाहगार हैं। ऐ खुदावंद मुझ में एक पाक दिल पैदा कर और नए सिरे से एक मुस्तकिम रूह मेरे बतन में डाल। अपने चेहरे के मुँह सामने से मुझे खारिज न कर और ना ही अपनी पाक रूह से मुझे अलग कर। जमाती जवाब। ऐ खुदा हम पर रहम कर, क्योंकि हम गुनाहगार हैं। अपनी निजात की शादमानी मुझे फिर अनायत कर और मुस्तहिद रूह से मुझे मजबूत कर। ऐ खुदावंद मेरे होंठों को खोल दे, तो मेरा मुँह तेरी तारीफ़ बयान करेगा। जमाती जवाब। ऐ खुदा हम पर रहम कर, क्योंकि हम गुनाहगार हैं। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल का दूसरा ख़त कुरिन्थियों के नाम, 5वां बाब 20 से 6ठे बाब की दूसरी आयत तक। खुदा से मेल कर लो, अब कबूलियत का वक्त है। ऐ भाइयों,
ہم مسیح کے حجی ہیں۔ گویا کہ خدا ہمارے وسیلہ سے نصیحت کرتا ہے، پس ہم مسیح کی طرف سے التماس کرتے ہیں کہ تم خدا سے میل کر لو۔ اس نے اس کو جو گناہ سے واقف نہ تھا ہمارے بدلے گناہ ٹھہرایا، تاکہ ہم اس میں خدا کی صداقت ٹھہریں، اور ہم اس کے ہم کار ہو کر تم سے منت کرتے ہیں کہ تم خدا کا فضل بے فائدہ مت پاؤ، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں نے قبولیت کے وقت تیری سن لی ہے اور نجات کے دن تیری مدد کی ہے۔ دیکھو اب قبولیت کا وقت ہے، دیکھو اب نجات کا دن ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ اے خدا، مجھ میں ایک پاک دل پیدا کر اور اپنی نجات کی شادمانی مجھے عنایت کر۔ انجیل مقدس متی کے مطابق 6 باب 1 سے 6 اور 16 سے 18 آیت۔ تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، خبردار، اپنے راستے کے کام لوگوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو، نہیں تو تمہارے باپ کی طرف سے جو آسمان پر ہے تمہیں اجر نہ ملے گا۔ پس جب تو خیرات کرے تو اپنے سامنے تروہی مت بجوا، جیسا ریاکار عبادت خانوں میں اور کوچوں میں کرتے ہیں تاکہ لوگ ان کی تعریف کریں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ مگر جب تو خیرات کرے تو جو تیرا دائنا ہاتھ کرتا ہے اسے تیرا بایاں ہاتھ نہ جانے، تاکہ تیری خیرات پوشیدہ رہے، اور تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اور جب تم دعا کرو تو ریاکاروں کی مانند نہ ہونا، کیونکہ وہ عبادت خانوں میں اور بازاروں کے موڑ پر کھڑے ہو کر دعا کرنا پسند کرتے ہیں تاکہ لوگ انہیں دیکھیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ لیکن جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹھڑی میں جا اور دروازہ بند کر کے اپنے باپ سے پوشیدگی میں دعا کر، اور تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی مانند اپنا چہرہ اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ انہیں روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ لیکن جب تو روزہ رکھے، سر پر تیل لگا اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے، اور تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائے۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرستی پاتے ہیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام تک بھی اس چینل کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پائیں، صحت پائیں، تندرستی پائیں
اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہریں۔ آمین۔